پاکستان اور دیگر اسلامی ممالک کے ساتھ ساتھ یورپ و برطانیہ بھر میں بسنے والے مسلمانوں نے رمضان المبارک کے اختتام کے ساتھ ہی عید الفطر انتہائی ادب و احترام سے منائی۔ عظیم برطانیہ کے دوسرے بڑے شہر برمنگھم میں مرکزی نماز عید ضیاء الامہ سینٹر میں ادا کی گئی، جس میں کثیر تعداد میں فرزندان توحید و رسالت نے بھرپور شرکت کی۔ اس موقع پر معروف مذہبی اسکالر امام شاہد تمیز کا کہنا تھا کہ عید الفطر مسلم امہ کے لیے یوم احتساب ہے، جس میں وہ اپنے رب کے احکامات پر عمل پہرا ہوتے ہوئے ماہ سیام کے اختتام پر اپنے اپنے نتائج حاصل کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں محض ایک ماہ میں ہی نیکی اور صراط مستقیم اختیار نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اچھائی کا انتخاب اور برائی سے اجتناب ہماری پوری زندگی کا نصب العین ہونا چاہیے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ جوان سال نسل کو حقیقی اسلامی تعلیمات کے مطابق اپنی زندگی بسر کرتے ہوئے انتہا پسندی، دہشت گردی اور بیرا روی و گمراہی سے اپنے آپ کو محفوظ بنانا ہوگا۔ نماز عید کی ادائیگی کے بعد خطبات کے ساتھ ساتھ امت مسلمہ اور اقوام عالم کے لیے امن و آشتی اور رواداری کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی گئیں۔ ایس ایم عرفان طاہر، ورلڈ نیوز، برمنگھم۔ قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الآمين. فاعلموا أن يومكم هذا يوم العيد لله عليكم فيه عبائد الإحسان ورجاء نيل الدرجات والعفو والغفران. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. أهل مغاق هم سب دين دنيا والآخر في كاميابي وكاميابي آمين. بالخصوص غازا فلسطين في مسلمانوں کے لیے، عراق کے مسلمانوں کے لیے، سیریا کے مسلمانوں کے لیے، افغانستان اور بالخصوص کشمیر کے مسلمانوں کے لیے، برما کے مسلمانوں کے لیے، یا اللہ خصوصی دعا کرتے ہیں کہ یا میرے مولا ان کو ظالموں کے ظلم سے محفوظ کرنا، ان کو آزادی کی نعمت سے مالا مال کرنا، یا میرے مولا ہم سب کو پیار اور محبت کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ تیرے حبیب کا طریقہ، تیرے حبیب کی سنت نفرت کی نہیں تھی، محبت کی تھی، یا اللہ ہمیں محبت کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا، ایک دوسرے کے ساتھ پیار کرنے کی توفیق عطا، ایک دوسرے کی عزت کرنے کی توفیق عطا، ایک دوسرے کا احترام کرنے کی توفیق عطا۔ اور اللہ ہم پر سورہ فین کو بولی ہوش دے، اور اللہ ہم پر سورہ فین کو بول بیک بائٹس لائن سوئن شاکر کرنے کی ان شاء الله.